نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتر کر ہیرا سے سوئے کو ہم آیا اتر کر ہیرا سے سوئے کو ہم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے آدھی وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے آدھی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی جناب صدر محترم اساتذہ اور میرے پیارے دوستوں السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی جناب صدر ہمارے نبی کی سیرت بے مثال تھی جس کی مثال نمازی میں مل سکتی ہے نہ رہتی دنیا تک ملے گی آپ کی شان بے مثالی کا ظہور تھی آپ گفتگو بھی یوں ٹہر ٹہر کے فرماتے کہ بات سننے والے کے دل میں بیٹھ جاتی آپ کی شخصیت ایسی تھی کہ اگر کوئی آپ سے پہلی بار ملتا تو مرعوب ہو جاتا مگر جیسے جیسے آپ سے آشنا ہوتا محبت ہونے لگتی آپ کے ہر عمل میں سادگی تھی آپ لباس تک سادہ پہنتے تھے آپ کو آخری نبی ہونے کا اعزاز بھی حاصل تھا مگر تکبر سے سخت نفرت تھی جناب صدر ہمارے نبی معاف کرنے والوں میں سے تھے اگر کوئی آپ کا دشمن بھی آپ سے معافی مانگنا آتا تو آپ معاف کر دیتے ہمارے نبی کے لبوں پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی آپ بچوں سے بھی بہت پیار کرتے تھے اگر آپ کے پاس کوئی چیز ہوتی تو آپ پہلے بچوں میں بانٹ دیتے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ نیا خندق جبی تھے جناب صدر ہمارے نبی کی عادت کسی کو برا بھلا نہ کہنے کی تھی آپ کی عادت آپ کو اپنی امت سے بھی بہت پیار تھا اس لیے وہ تمام چیز اپنی امت میں دیکھنا چاہتے تھے تاکہ ان کی قیامت کے دن ہمارے نبی کی سیرت ایسی دنیا کے لیے نمونہ ہے آپ کی ایک سنت زندہ کرنے سے 70 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے آپ نمازیں ایسے پڑھتے کہ کھڑے کھڑے پاؤں میں چھالے پڑ جاتے ہیں راتوں کو رو رو کر اپنی امت کے لیے دعائیں مانگتے ہیں اپنی امت کے لیے اتنا روتے ہیں کہ دامن تر ہو جاتا ہے ہمارے نبی کی زندگی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں اس دنیا میں کس طریقے سے زندگی گزارنی ہے ہمارے نبی نے بادشاہی میں فقیری کی ہمارے واقعی ہمارے نبی کی زندگی کی مثال نہ ماضی میں مل سکتی ہے نہ رہتی دنیا تک ملے گی میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گی کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا یہ لوہ قلم تیرے ہیں جزاک اللہ ان کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے نیچے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں